बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं पावर टॉक। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो मुल्क की मईशत की कश्ती हिचकोले खा रही है, तो वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर भी हलचल है। आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शन सर पर हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के दरमियान एन उसी तरह जैसे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस के दौरान ज़रा लफ्जी गोलाबारी का आगाज़ हुआ था, एक मरतबा फिर लफ्जी गोलाबारी का आगाज हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शंस में कहां पर खड़ी होगी, ये भी एक अहम सवाल है। इसके साथ ही साथ पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर मौलाना फजलुर रहमान के बयानात का चर्चा भी है, और अब तो इमरान खान की हमशीरा नौरीन नियाजी की एक स्टेटमेंट, और उस स्टेटमेंट के बाद उन्हें NCCIA ने तलब भी कर लिया। इस हवाले से भी बाज़गश्त शुरू हो चुकी है। इन तमाम तर चीज़ों पर बात करते हैं। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा सेनेटर गौस मोहम्मद खान नियाजी साहब, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा एडवोकेट अहमद अवैस साहब। अब दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो गौस मोहम्मद खान साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है वो आज़ाद जम्मू कश्मीर में मैदान मार पाएगी? वैसे गिलगित बल्तिस्तान में हिस्ट्री पीपल्स पार्टी ने तब्दील तो कर दी कि विफाक में जिसकी हुकूमत है उसने GB में हुकूमत नहीं बनाई, तो आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी AJK में कोई अपसेट करेगी? मेरे ख्याल में आज़ाद कश्मीर में हमारा ये रात बहुत बेहतर है, और हमारी यहाँ कई दफ़ा हुकूमत भी रह चुकी है, और आज़ाद कश्मीर वालों को हमने रिलीफ भी बहुत दिया है। 3 रुपये बिजली का यूनिट जो है वो सारा हम दे रहे हैं, बाकी बहुत सी मराहत दे रहे हैं। और एक जो अवामी एक्शन कमेटी थी, हमने उसके 38 से 35 मुतालबात भी तस्लीम किए हैं, तो लोग हमारे साथ इंशाल्लाह होंगे और हम इंशाल्लाह सीटें जीतेंगे। और ख़ास तौर पर वहाँ भी और यहाँ कश्मीर बाकी पाकिस्तान में 12 सीटें हैं, वहाँ तो हमारा पलड़ा भारी भारी नज़र आ रहा है। सही हो गया, इंशाल्लाह हम सीटें ज़रूर जीतेंगे, हमें पूरी उम्मीद हूँ बिल्कुल। ठीक और हो। लोगों के पास, चूँकि मैं खुद इलेक्शन कैंपेन में शामिल हूँ कश्मीर इलेक्शन कमेटी में, तो लोगों के पास जो है वो जो झुकाव मुस्लिम लीग नून की तरफ है। ठीक, तो आपका नुक्ता आ गया सेनेटर साहब। अहमद अवैस साहब, आप बताइएगा कि GB में तो PTI कोई बड़ा कमाल नहीं कर सकी। व्हाट डू यू थिंक कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शंस के बायकॉट की भी बात हो रही है? PTI को बायकॉट करना चाहिए, मैदान में उतरना चाहिए, खुला मैदान दे देना चाहिए, और PTI इस वक्त क्या सोच रही है AJK इलेक्शंस के हवाले से? देखिए, आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से तो बड़ा क्लियर है कि हमें जब वो इक्वल प्लेइंग ग्राउंड नहीं मिलती है, जैसे जनरल इलेक्शन में जो इन्होंने किया, पार्टी का तशख़्ख़ुस छीन लिया, पार्टी का सिंबल ले लिया, बाद में क्या रह जाता है एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए इलेक्शन के लिए। इसके बावजूद पाकिस्तान के जनरल इलेक्शन में जिस तरह पाकिस्तान के रूरल एरिया से भी जो लोग अनपढ़ थे, उन्होंने भी किस तरीके से आज़ाद उम्मीदवारों को कि ये इनका ताल्लुक PTI से है और इमरान खान से है, उनको वोट दिए। तो वहां पर भी यही हाल जो है, आपने देखा कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्शंस के अंदर भी वहां भी उनको जो है चैलेंज किया, हाई को वहां के सुप्रीम कोर्ट में गए, कुछ ना किया गया सेम, क्योंकि अदालतें इतनी कमजोर करके और उनके ऊपर इतनी इतनी एक एस्टेब्लिशमेंट का जो तलवार लटकाई हुई है, वो कुछ भी नहीं कर सकते। और ये पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह है। PTI को तो जो नुकसान हुआ सो हुआ, लेकिन हमें ये देखना कि पाकिस्तान के हक में क्या चीज अच्छी है और पाकिस्तान के लिए क्या नुकसानदेह है। ये एक सेंसिटिव जगह है, खासतौर पे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर का इलाका जो है, यहाँ पे जिस तरीके से वही ताकत जो है एक ब्रूटल फोर्स इस्तेमाल की जा रही है, ये बड़ी खतरनाक है। इसके नतायज भी अच्छे नहीं होंगे, और इसमें इंडिया को आपने एक अपॉर्चुनिटी दोबारा से उनके हाथ में एक लीवर पकड़ा दिया कि वो प्रोपोगेट करें कि जो हमें कहते थे वहां पे, तो इन्होंने भी क्या क्या कमी की है जुल्म सितम की। और इस लिहाज से तो इसलिए मेरे ख्याल में ये PTI का एज ए पोलिटिकल पार्टी, तो उनका तो ये एक वाइजर स्टेप है कि वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। देयर इज नो आइडिया कि जहाँ पे कानून की हुक्मरानी नहीं है, जहाँ पे जो एक डंडे की बुनियाद पे जो फैसला कर लेंगे कि जी यही होगा
اور یہی کہنا جائے گا جیسے فارم 27 47 اور 45 کی مثال ہمارے سامنے ہے. تو اس لیے میرے خیال میں یہاں تو ان کا فیصلہ یہ ٹھیک کیا انہوں نے. اچھا، یہ فیصلہ آپ کے مطابق ٹھیک ہے. سینٹر غوث محمد نیب صاحب، پی ٹی آئی تو اس پروسیس سے باہر ہے، لیکن ایک اور تاثر پایا جاتا ہے اور یہ بات ہمیشہ کہی جاتی ہے کہ ویسے نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہیں ان کے اچھے تعلقات رہتے ہیں، لیکن جب الیکشن کا ماحول بنتا ہے تو ایک دوسرے کے خلاف بیانات دے دیے جاتے ہیں. اور اب ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو نے بھی بڑے سخت بیانات دیے، جس پر اب نون لیگ بھی رسپونڈ کر رہی ہے اور یہاں تک کہہ دیا کہ اب ہم آزاد جموں کشمیر کو تو کراچی بننے نہیں دیں گے. تو کیا یہ اختلافات ہیں یا پھر یہ ذرا ایک ماحول کو گرمانے کے لیے صرف ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے؟ جی دیکھیں، اس کا میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون وہ علیحدہ سیاسی جماعتیں ہیں اور ہر ایک اپنا نظریہ اور نظریات ہیں، ہر ایک اپنا بیانیہ ہے. دیکھو، ہم 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ حکومت میں شامل ہوئے ہیں اور ہم حکومت کر رہے ہیں اور ہمیں پیپلز پارٹی سپورٹ کر رہی ہے. اس کے علاوہ ان کا کام کرنے کا طریقہ اپنا ہے، ہمارا کام کرنے کا طریقہ اپنا ہے. ہم نے اپنی کارکردگی لوگوں کو دکھانی ہے، انہوں نے اپنی کارکردگی دکھانی ہے. ہم پنجاب میں زیادہ تر ہیں تو ہم پنجاب میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بھی حکومت سامنے ہے، شو کریں. وہ سندھ میں ان کی حکومت سندھ میں ہے، وہ اپنا موٹو بیان کریں کہ ہم نے سندھ میں یہ کیا وہ کیا. تو ظاہر نظریات ہمارے ڈفرینٹ ہے، تھوڑا بہت اختلاف ہوگا اور کوئی نظر بھی آئے گا، لیکن حکومت کے لیے جو ہے اس وقت ہمارا ان کے ساتھ اتحاد ہے. ہمارے اتحادی ضرور ہیں، لیکن ان کو ظاہر اپنے نظریات بتانے کا جو ہے وہ پورا حق ہے کہ لوگوں کو اپنے نظریے بیچیں، اپنا بیانیہ بنائیں، لوگوں کو قائل کریں. انہوں نے اپنے ظاہر ووٹ لینے، ہم نے اپنے ووٹ لینے. کوئی اس میں ایسی اچنبے کی بات نہیں ہے، ایسا ہوتا رہتا ہے سیاسی پانی. بان پر ایجنڈا ہمارا یہ ہے کہ ہم نے اس لوئی لنگڑی جمہوریت جو ہمارے پاس ہے اس کو ہمیں 5 سال تک پورا کرنا ہے. انشاءاللہ ماضی میں ہم دیکھ لیں 8 سے 13 دیکھ لیں، 13 سے 18 دیکھ لیں، اور پھر ابھی 24 سے آپ 29 سے دیکھیں گے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جو ہے کم از کم سسٹم کو چلائیں گی اور یہ انشاءاللہ 29 تک چلے گا. تو تھوڑی بہت اختلافات ہو، ظاہر ایک گھر میں بھی اختلافات ہوتے ہیں تو وہاں بھی اختلافات ہیں، لیکن جہاں ملک کی بقا کا مسئلہ ہوگا یا ملک کی سالمیت کا مسئلہ ہوگا ہم ہمیشہ اکٹھے ہوں گے. اور یہی فرق ہمارا ہم میں اور پی ٹی آئی میں ہے کہ پی ٹی آئی جس طرح نظریات اپنے بیچ رہی ہے اور جس طرح وہ چورن بیچ رہی ہے اور جس طرح اپنا بانی پی ٹی آئی کی بہنیں جو جس کو اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، تو بھائی کوئی سوچ نہیں سکتا کہ ایک محب وطن پاکستانی اس قسم کی اسٹیٹمنٹ بھی دے سکتا ہے. ساری دنیا پاکستان کی تعریف کر رہی ہے اور ایک پارٹی جو کہتے ہیں جی کہتے ہیں جی ایسی بات ہوئی نہیں، جنگ ہوئی نہیں، جی پاکستان نے جہاز گرائے نہیں ہے، یہ وہ سارے، اور پھر کئی کی حوالے دیتے ہیں. اب دیکھو اس میں یہ اب کہتے ہیں کہ کوئی جہاز نہیں کرے. اب وہ جو فرانس کمپنی جس سے جو وہ جہاز کیا نام ہے اس کا، ڈسالٹ جو رفیل بناتی ہے، ہاں، تو وہ اس جہاز کی کمپنی جو ریپیئر کے لیے اتنے 25 جہاز جو ریپیئر انڈیا کو دیے تھے، تو ریپیئر کے لیے انہوں نے 20 کا آرڈر دیا ہے. اس کا مطلب یہی ہے نا کہ میں اس کی اوور آلنگ کا یا مینٹیننس کا، اس کے مطلب کم از کم 5 جہاز تو ان کے گرے ہیں نا جی، باقی بک گرے ہیں. تو وہ کمپنی خود تسلیم کر رہی ہے، لیکن بانی پی ٹی آئی کی بہنیں اپنا چورن بیچ رہی ہیں. وہ مطلب ہے وہ دیوار سے ٹکرے مار رہی ہیں، وہ سمجھتے ہیں کس طرح ریلیف ملے گا. مطلب ایک بندہ انسان مخالفت میں ایک حد تک جاتا ہے نا، تو ان کو اس عمر کے سر میں جا کے سید خاتون بڑا احترام ہے ان کا، اس کو اسٹیٹمنٹ دینا، میرے خیال میں یہ ملک دشمنی اس سے زیادہ کوئی نہیں ہو سکتی. چلیں اسی پہ احمد اویس صاحب کا نقطہ بھی لے لیتے ہیں. احمد اویس صاحب کیا کہیں گے؟ نورین نیازی صاحبہ کی سٹیٹمنٹ ویسے ہی بہت ڈسکس ہو رہی ہے اور نون لیگ بھی اسے ملک دشمنی قرار دے رہی ہے، این سی سی آئی اے نے طلب بھی انہیں کر لیا. آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹس آنی چاہیے؟ یہ ملک کے حوالے سے، اور ظاہری بات ہے انڈیا کے ساتھ جنگ تھی. جی میں دونوں باتوں کا جواب دوں گا. اس کا بھی جواب دیتا ہوں، اور آپ نے جو پیپل پارٹی اور نون لیگ کے گٹھ جوڑ کی بات کی اور اس الیکشن کے حوالے سے جو ان سے سوال کیا تھا، اس کے متعلق میں کہوں گا کہ دیکھیے اصل میں دونوں پارٹیز آئیڈیالوجیکلی بالکل ایک دوسرے سے مختلف ہیں، اور یہ ایک انہولی میرج ہے. اور اس لیے وہ یوں کہہ لیجئے کہ بغل میں چھری منہ میں رام رام والی بات ہے. اس لیے جہاں موقع ملتا ہے وہ اپنے خیالات کا اظہار، اپنے جذبات کا ایک دوسرے کے خلاف بڑا برملا اظہار بھی کر دیتے ہیں. یہ سیاست ان کے نزدیک یہ
सियासत में ऐसा ही होता है, लेकिन सियासत जब इससे हम निकाल के इसे जरा ऊंची सतह पे ले जाएंगे तो फिर पाकिस्तान के लिए बेहतर दिन आएंगे। दूसरी बात है जो आपने मोहतरमा नौरीन की स्टेटमेंट की बात की है, जो उन्होंने गालिबा इंटरव्यू दिया है, जी। तो मैं उसके मुतालिक तो कहूँगा कि ये बड़ी इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट है, बहुत इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट उन्होंने दी है, और इसको किसी भी एतबार से पीटीआई का नुक्ता नजर नहीं कहा जा सकता कतन भी। एक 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 इनफरादी हैसियत में उनकी बहन है, और वो और दिल बर्दाश्ता हैं जो हालात थे, पता नहीं किन जज्बात में कैसी बात वो कह गई हैं। इसका ताल्लुक जो है, इसको इट इज़ नॉट अ पॉलिटिकल स्टेटमेंट ऑन बिहाफ ऑफ द पीटीआई, ना इसको कहा जा सकता है कि पीटीआई का नुक्ता नज़र ऐसा है। पाकिस्तान के तमाम शहरी जो हैं, जो पार्टी में हैं या पार्टी से बाहर हों, हम सब लोग पाकिस्तानी हैं, और पाकिस्तान का जो चीज़ कैरेट में जाती है, हमने हिंदुस्तान को हर जंग में उनको जो है नीचा दिखाया है, एक्सेप्ट जो 71 की जो फॉल ऑफ ढाका की जंग थी, और हमारी मुसल्लह फौज ने ये उनका तुर्रा इम्तियाज है। और इसको ये ना समझा जाए कि ये तुर्रा ये कोई आसमान से उतरे फौजी नहीं है, ये पाकिस्तान के गरीब आवाम ने अपने खून पसीने की कमाई से अपना पेट काट के, अपने बच्चों के मुंह से निवाला निकाल के ये उनके बजट पूरे किए हैं कि ये मुसल्लह, ताकतवर और बेस्ट इक्विपमेंट के साथ आला तालीम तरबियत याफ्ता फौज जो है तैयार करवाई गई, ताकि ये पाकिस्तान का एक हिफाजत के लिए जो एक बहुत बड़ा दुश्मन इंडिया, इसके मुकाबले में हमारी फौज जो है ज़्यादा ताकतवर भी हो, वेल इक्विप्ड भी हो, और इसमें कोई शक नहीं है मुसलमान होने की हैसियत से जज्बा जहाद जो है वो फौजी में भी है और पाकिस्तानी सब के अंदर ये मौजूद है। लेकिन जब फौज एक डिसिप्लिन तरीके से एक डिपार्टमेंट के तौर पे एक पाकिस्तान के दिफा के लिए जब उस ट्रेनिंग के साथ सामने आई है, तो उन्होंने दुनिया में कमाल करके दिखाया है, और हर पाकिस्तानी को उस बात के ऊपर फख्र है। ये अलग बात है, इसमें हम कतन इनकी स्टेटमेंट को मैं अप्रूव नहीं कर सकता, और मैं बड़े बगैर किसी हिचकिचाहट के मैं आपको सामने ये खुली बात कर रहा हूँ। ये और ये अच्छी बात भी है कि जाहिर बात है डिक्टेटरशिप तो पार्टी में भी नहीं होनी चाहिए, जमहूरियत होनी चाहिए, और इस तरह का अगर कोई बयान है जो कि मुतनाज़ा है या नहीं आना चाहिए था, उस पर बात होनी चाहिए। अहमद अवैस साहब, एक और चीज़ ये भी है कि इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उनकी तरफ से कभी पार्टी रहनुमाओं के हवाले से भी स्टेटमेंट्स आ जाती हैं, वो अभी पॉलिटिकली एक्टिव भी हुई हैं। कुछ लोग कहते हैं कि ये मौरूसी सियासत की तरफ मामला जा रहा है, तो ये भी एक चीज़ है कि पार्टी की एक लीडरशिप है जो बाहर बैठी है, एक लीडरशिप है जो मैदान में है, एक लीडरशिप अब पार्टी की जो इमरान खान साहब की फैमिली है वो भी इन्फ्लुएंस कर रही है। तो इसी वजह से शायद पार्टी एक पॉलिसी नहीं डिराइव कर पा रही। नहीं, ये वजह नहीं है, क्योंकि इमरान खान ने जब ये पार्टी बनाई, पीटीआई बनी, यहाँ मौरूसी सियासत का कोई ताल्लुक अमल दखल नहीं है किसी भी एतबार से। यहाँ पे जो बड़ी पार्टियां जो है नून लीग और पीपल पार्टी, यहाँ पे आपने देखा कि पूरे के पूरे खानदान उसके अंदर शामिल कर लिए गए हैं, और उससे बाहर वो उनको निकाला ही नहीं गया। तो ये यहाँ पे सूरत हाल बिल्कुल नहीं है। अभी एक्टिंग चेयरमैन अगर जब लगाया ऐसे हालात में, तो वो किसी खानदान के आदमी को तो नहीं लगाया, उनकी कोई अहलिया को तो नहीं लगाया, उनकी बहन को तो नहीं लगाया, एक बिल्कुल अलग से जो पार्टी के एक सिंसियर और बड़े एजाइल और इंटेलिजेंट एक उनके रहनुमा थे, उनको लगाया। तो इसलिए ये यहाँ पे ये कहना तो बिल्कुल नामुनासिब है। हाँ, अपने तौर पे कोई स्टेटमेंट दी उन्होंने, तो उनका हक है, गलत किया उन्होंने, नहीं देनी चाहिए थी ऐसी स्टेटमेंट उन्होंने, और उनको रेपरकशन का भी ख्याल रखना चाहिए था। और आई डोंट नो कि वो किस ज़हनियत के साथ, किस हालात में, क्या सोच के ऐसी स्टेटमेंट उनके मुंह से निकली है। तो बहरहाल इसको कोई अप्रूव नहीं करता, पार्टी की स्टेटमेंट इसको कभी समझा नहीं जा सकता। बिल्कुल, चलें, आपका नुक्ता आ गया। अच्छा अहमद अवैस साहब, एक और चीज़ ये भी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब आपको क्या लगता है वैसे कि आगे पॉलिसी होनी क्या चाहिए? पहले रिहाई की बात होती थी, अब रसाई भी नहीं है,
اور احتجاج اور مفاہمت اور مزاحمت اس کے درمیان کہیں پھنس چکے ہیں. کوئی ایک پالیسی پی ٹی آئی بنا پائے گی یا ہونا کیا چاہیے, اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے؟ 5 اگست بھی آ رہا ہے اور پی ٹی آئی کچھ پاور شو بھی کرنا چاہ رہی ہے. دیکھیے پالیسی ایک ہی ہے ہماری, جو پی ٹی آئی کی پالیسی ہے اور عمران خان کی بھی اپروول ہے جس کے اندر, وہ بالکل یہی ہے کہ پاکستان آئین کے وہ صحیح شکل کے اندر پاکستان کے اندر نافذ کیا جائے. آئین کی حکمرانی, قانون کی بالادستی ہو پاکستان کے اندر, اور یہ دونوں چیزوں کے اندر ہر ڈپارٹمنٹ کو اپنے دائرہ اختیار میں رہنا پڑے گا. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. پاکستان کی ترقی ہے تو یہ کام ضروری ہے, اور یہ نہیں اگر ہوتا تو ترقی نہیں ہوگی. آرٹیفیشل منہ سے ایسے جو آپ نے یہ اس وقت جو حکومت بنی ہوئی ہے شہباز شریف کی, یہ ایک بنچ جسے کہتے ہیں بنچ آف سائیکوفینٹس ہے, خوش آمدیوں کا ایک ٹولہ ہے. اس سے بیونڈ ان کا کچھ کام نہیں ہے. اس سے بیونڈ ایک ہی کام کر رہے ہیں, اور وہ انتہا حد تک کرپشن میں ملوث ہیں. اور یہ کام جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو سوچنا چاہیے. ساری برائی جو ہے وہ ان کے نام جا رہی ہے, اور پیسہ کما کے یہ ملک سے باہر نکال کے ملک کو غریب سے غریب تر کر رہے ہیں. اس کو سوچنا چاہیے کہ خدا کے لیے یہ ملک جو ہے اس کام کے لیے تو نہیں بنا تھا. ٹھیک ہو اس گیا. میں جو کرپشن کرے کسی بھی شکل میں کرے, میرا سگا بھائی بھی کرپشن میں ہو تو جو ہے, اگر میں صحیح پاکستانی ہوں اور کسی ایسے منصب پہ ہوں تو منصب کی ریکوائرمنٹ بھی یہی ہے, اور میرے اوتھ کی ریکوائرمنٹ بھی یہی ہے کہ میں اس کو بھی معاف نہ کروں. جب تک یہ صورتحال پیدا نہیں ہوگی ہم کبھی ترقی کی طرف نہیں جائیں گے. اور جو قومیں ترقی کر گئی ہیں وہ انہوں نے یہ بیریئر سارے توڑ کے ان باتوں کے ان اصولوں کو اپنایا. صحیح ہو گیا. اچھا, اختتام پہ ایک اور بڑی عام چیز ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کی سٹیٹمنٹس بھی ہم نے سنی, اور ابھی انہوں نے ریسنٹلی یہ کہہ دیا ہے کہ ان کی پی ٹی آئی سے کچھ ملاقاتیں ہوئی تھیں. اس چیز کا ان پہ غصہ اتارا جا رہا ہے, اور اس لیے ان کے بیانات کو ذرا سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کر کے ان کے خلاف سب لانچ ہو چکی ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے میں نے مولانا کی جب یہ بات ہوئی ہے تو میں نے احتیاطاً جو میرے خیال میں اب اتنا سینئر وکیل ہونے کی حیثیت سے بھی کہ جب تک میں پوری حقائق میرے سامنے نہ آ جائیں تو میں کوئی رائے قائم نہیں کرتا. میں نے ان کی پوری سپیچ جو ہے بڑے غور سے سنی, اور وہ ریلیونٹ پورشن کو بار بار سنا بھی ہے. کوئی ایسی بات انہوں نے نہیں کی ہے کہ جس کو ملک میں اچھالا جا رہا ہے. مجھے بڑی حیرت ہو رہی ہے, اور میں اسی لیے آپ سے میں نے لفظ کہے ہیں کہ یہ مور لوئل دین دا کنگ والی جو کیفیت پاکستان میں شامل ہو چکی ہے, اور اسی کیفیت کے لوگوں کی حکومت بن چکی ہے, یہ صحیح طور پہ نہ تو ملک کو صحیح ڈائریکشن میں لے کے جا رہے ہیں بلکہ شدید نقصان پہنچا رہے ہیں. دیکھیے مولانا نے کون سی غلط بات کی ہے. پاکستان کے اندر ان 2 صوبوں میں آپ کو معلوم ہے کہ گنا بھی نہیں جا سکتا کہ جتنی وہاں پہ شہادتیں ہو رہی ہیں لوگوں کی. دیکھیں نا, اگر ایک انوسینٹ پاکستانی کی جو ہے وہ اس کو قتل کر دیا جاتا ہے تو کیا وہ شہادت نہیں ہے؟ لیکن اس میں وہی الفاظ کے چناؤ پہ بات ہے نا احمد عویس صاحب. انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ جب ایک محکمے میں آپ ملازمت اختیار کی, آپ نے اس ملازمت کی یہ ریکوائرمنٹ ہے کہ ملک کے دفاع میں آپ کی جان بھی جا سکتی ہے. یہ اس مثلا آپ ایک کلیریکل جاب کر رہے ہیں کسی سول سیکرٹریٹ میں بیٹھ کے, تو وہاں آپ کے ملازمت میں یہ چیز شامل نہیں ہوگا. موت آ جاتی ہے کسی جگہ آ جائے الگ بات ہے, لیکن آپ جب ایک آدمی اپنی چوائس سے آرم فورسز کو جوائن کر رہا ہے کسی ملک کے اندر بھی, تو کیا وہ اس کے تحت شعور میں یہ بات نہیں ہے کہ میں یہ جوائن کر رہا ہوں, جہاز اڑاتے ہوئے مقابلہ کرتے ہوئے کہیں پر بھی میری جان جا سکتی ہے. اور یہاں پہ مسلمان ہونے کے ناطے ہم سمجھتے ہیں کہ جب بھی ایک نیک نامی سے کوئی کام کر رہا ہے اور ملک کے لیے کر رہا ہے, اسلام کے لیے کر رہا ہے, اور اصولوں کے اوپر اپنی اس کی جان جا رہی ہے, تو وہ اس کی جان شہادت ہے. آپ کا نقطہ آ گیا. بہت بہت شکریہ احمد عویس صاحب, اور سینیٹر غور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین اکرام, یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد گفتگو ہوگی مشرق وسطیٰ کی بدلتی صورتحال پر. ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन कराम, मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है। यूँ लग रहा है कि एक मरतबा फिर मेक और ब्रेक मोमेंट है। एक जानिब अमरीका अपना मिलिट्री बिल्डअप बढ़ाता जा रहा है, जंग फैलती हुई नज़र आ रही है, एक रीजनल वॉर में कन्वर्ट होने के इम्कानात बढ़ते जा रहे हैं, तो वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान की सालसी की कोशिशें भी शुरू हो चुकी हैं। ईरान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दावत पर पाकिस्तान आए हैं और अब ये भी इत्तलात हैं कि ईरान के सदर का खुसूसी पैगाम लेकर वो पाकिस्तान आए हैं और अब एक 10 दिन के सीज़ फायर की भी बाज़गश्त है, जिस दौरान दोनों फरीक़ैन यानी अमरीका और ईरान दोनों MOU के तहत जो उनकी कमिटमेंट्स थी उन पर ज़रा आराम से बैठकर सोच सकें और बात कर सकें। क्या यहाँ से ख़ित्ता एक बड़ी तबाही की तरफ जाएगा या फिर इस ख़ित्ते को और दुनिया को एक बड़ी तबाही से बचाने में एक मरतबा फिर पाकिस्तान और दीगर मीडिएटर्स जो हैं वो कामयाब हो पाएंगे? यही असल सवाल है, इसी पर बात करते हैं। प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बैनुल अक़वामी उमूर शाज़िया चीमा साहिबा और हमें ज्वाइन कर रहे हैं दिफाई तज्ज़ियाकार लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले शाज़िया चीमा साहिबा, किस तरह से एनालाइज़ कर रही हैं आप ये जो रीसेंट सिनेरियो है जंग का? ज़ाहिर बात है एस्केलेशंस भी बहुत आगे की तरफ बढ़ रही हैं, एस्केलेशन लैडर बहुत ऊपर जा चुकी है, लेकिन इसके साथ कुछ सालसी की कोशिशें भी हो रही हैं। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। दोनों पार्टीज जो हैं वो एस्केलेशन ट्रैप का जो है वो शिकार हो गई हैं और किसी भी मिलिट्री प्लानर के लिए, वॉर प्लानर के लिए इससे बड़ा नाइटमेयर कोई नहीं होता कि किसी भी स्ट्रेटजी या प्लानिंग का ऑर्गेनिक आउटकम जो है वो एस्केलेशन का ट्रैप हो जाए और जिसके अंदर फिर दो ह्यूमन इमोशन इस तरह के इन्वॉल्व हो जाते हैं जिनसे वापस पलटना मुश्किल हो जाता है। एक तो ब्लड गिल्ट होता है और साथ में फिर वेंजेंस की जो है एक चीज पब्लिक ओपिनियन में शामिल हो जाती है। ये दोनों एलिमेंट जो हैं ये आपको दोनों साइडों पे दिखाई देते हैं। अमेरिका जो है वो भी अपनी वॉर कैजुअल्टीज बता नहीं रहे हैं, लेकिन पिछले 3 दिन में 2 जो मेडिक प्लेन्स हैं वो गल्फ से रैमस्टाइन एयरबेस पे उतरे हैं और हलाकतों के बारे में भी चहमगोइयां हैं, उसका भी एग्जैक्ट नंबर नहीं बता रहे। और कुछ उनमें से जब पेंटागन ने लिस्ट जो है वो इधर उधर जो है मीडिया को सप्लाई की है, अभी इशू नहीं की है, उसमें मिसिंग है, कुछ उनके मिलिट्री पर्सनल मिसिंग हैं। तो डिफेंस एनालिस्ट बता रहे हैं कि जब ऐसी सिचुएशन में मिसिंग का लफ्ज इस्तेमाल किया जाए तो मिसाइल इतना करीब होता है टारगेट के, या वो ह्यूमन जो बॉडी है वो इतनी करीब होती है कि वो एवेपोरेट हो जाती है। तो हालात इस तरह के हैं कि ब्लड गिल्ट जो है वो तो अब आसमान को छू रहा है, लेकिन ट्रंप चूंकि एक बिजनेसमैन है, पॉलिटिशियन, तो उनको बनने में ज़माने लग जाएंगे। वॉर टाइम लीडर उनको हालात ने बना दिया जो कि वो है नहीं। तो मैं मुसलसल यही अर्ज कर रही हूँ कि इन्होंने अल्टीमेटली बैठना ही है और एक और मेकशिफ्ट सी अरेंजमेंट करके चंद दिनों का पॉज तो इनको चाहिए। ईरान का भी बहुत नुकसान हो रहा है, साथ में गल्फ कंट्रीज का बहुत नुकसान हो रहा है रेसिप्रोकल अटैक्स में, और अमेरिका जो है उसने इकोनॉमी को भी संभालना है और फिर अपना जो है वो बॉडी बैग्स तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो बाज़ गश्त ये भी है कि जी ग्राउंड सोल्जर जो हैं वो ईरान में पहुंचाए जाएंगे और उसके लिए जो है वो कुर्द जो है उनको तैयार किया जा रहा है और कुर्दों पे भी ईरानी बम्बार्डमेंट बहुत है। तो 2 दिन पहले एक खबर थी जिसमें पाकिस्तान ने प्रपोज किया था दोनों पार्टीज को कि आप जो हॉस्टिलिटी है इसको खत्म कीजिए और स्टेट ऑफ हुर्मुज का कंट्रोल जो है वो ईरान के पास रहेगा और वो इसकी हिफाजत का भी जिम्मेदार होगा और इनडिस्क्रिमिनेटली जो है वो कार्गो जो है इंटरनेशनल वहां से गुजरेगा और उसके बाद बैठकर दोबारा MOU पे बात करना शुरू करते हैं। ये प्रपोज किया था पाकिस्तान ने। तो तब जो है वो ईरानियन मीडिया और ने कहा था कि हमें इस पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन MOU की जो जुजियात हैं उन पे हम नजरसानी करेंगे। हालांकि वो 100% ऑलरेडी उनकी तरफ टिल्ट करती हुई हैं और अमेरिका ने कहा था कि जी नहीं, अब इस चीज का फैसला जो है वो बैटल ग्राउंड में होगा। आज रॉयटर्स ने, और रॉयटर अगेन ये उन्हीं ग्लोबलिस्ट जो हैं वो मीडिया माउथ पीस हैं, उन्होंने आज पब्लिश किया है कि जी किसी 10 दिन की सीज फायर की बात हो रही है। तो 10 दिन की सीज फायर का मतलब ये है कि अमेरिका को जो है वो हर चीज जो है वो थोड़ी सी ऑर्डर में करनी है, रिफ्यूल करनी है, चीजें इधर उधर पहुंचानी है, लेकिन जंग बंदी की बात नहीं है। 10 दिन का पॉज है। अब इस 10 दिन के पॉज में पहले भी मेरी यही रिजर्वेशन थी कि जितना पॉज पाकिस्तान ने
ایران کو حاصل کروا کے دیا ہے، ایران اس کو کنسولیڈیٹ کر لے، ریجن کے اندر اپنی انٹیمیڈیشن کا لیول کم کرے، لیکن اس کے بالکل برعکس ہوا اور ایران نے اس کو اپنی وکٹری سمجھتے ہوئے پبلک اوپینین کے اندر انتقام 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 کے نعرے اس حد تک انکلکیٹ کروا دیے کہ ٹرمپ کے اوپر ہونے والے اسیسینیشن حملوں جو ہیں اور فیوچر کے حملوں کی جو باز گشت ہے وہ بھی ایران سے اس کے تانے بانے جوڑے جانے لگے، اور یورپین یونین نے کہا کہ پاسداران انقلاب جو ہیں وہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو سچویشن بہت ولنریبل ہے اور پاکستان کی سچویشن بہت آکورڈ ہے، کیونکہ وہ اپنا ڈپلومیٹک جتنا بھی اس کا انویسٹمنٹ ہے وہ ساری کی ساری استعمال کر رہے ہیں۔ ایران تو آلریڈی ڈپلومیٹیکلی آئسولیٹڈ ہے، اپنے ریجن میں بھی ہے، گلف میں بھی ہے، ویسٹ میں بھی ہے، تو ہمارا ہی یہ ڈپلومیٹک کیپٹل ہے جس کو ہم یوز کروا رہے ہیں اور پیشنس سے کام دلوانے کی تلقین کر رہے ہیں۔ کتنے عرصے تک ہم کر سکتے ہیں یہ تو دیکھنے کی بات ہے، لیکن اس بات کے چانسز بہت کم ہیں کہ وہی 14 پوائنٹس والے ایم او یو پہ یہ دوبارہ بیٹھ جائیں گے۔ یہ ضرور ہوگا کہ وقتی طور پہ ایران جو ہے وہ اسٹیٹ آف ہرمز کا کنٹرول سنبھالتے ہوئے شاید امریکی جہازوں کو گزرنے دے، کیونکہ ان کی کچھ شرائط بھی ہیں کہ اسٹیٹ آف ہرمز کھلا رہے گا لیکن ایڈورسریز کا کارگو یہاں سے نہیں گزرے گا۔ ایڈورسری ایک تو وہ کہتے ہیں امریکہ کو، دوسرا ایڈورسری وہ اسرائیل کو کہتے ہیں۔ تو اب یہ کس کو ایڈورسری کہیں گے اور کیا اس بات پہ مان جائیں گے کہ انڈسکریمنیٹلی تمام انٹرنیشنل کارگو جو ہے مال بردار جہاز وہاں سے ایران کی حفاظت میں اور اس کی ذمہ داری میں گزریں گے جو پاکستان نے پروپوز کیا ہے؟ تو اس شرط کے اوپر جو جنگ کو پاز دیا جائے گا اور وہ پاز جو ہے اس کے اندر پھر جو ہے دونوں پارٹیز کیا ڈیسائیڈ کرتی ہیں۔ بالکل آپ کا نقطہ آ گیا۔ عابد لطیف صاحب، آپ کس طرح سے انالائز کر رہے ہیں صورتحال کو؟ ظاہری بات ہے ان دا پاسٹ فیو ڈیز یو ایس کو بھی بہت سے چیلنجز جو ہیں وہ فیس کرنے پڑے ہیں، اور ایران امریکہ کے میزائل ڈیفنس سسٹم جو ہے اس کو کریک کرنے میں بھی کامیاب رہا، امریکہ کے فوجیوں کی ہلاکتوں کی بھی تصدیق ہو گئی، امریکہ کے ایسٹس کو بھی ایران ہٹ کر رہا ہے۔ کیا یہاں سے اب امریکہ بڑی جنگ کی طرف جا بھی سکتا ہے یا نہیں؟ جو ٹرمپ ساتھ ساتھ دھمکیاں تو دے رہا ہے، بات چیت بھی ہو رہی ہے انڈائریکٹ، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بہت بڑا اٹیک اور ایک میسو جو ایران کے خلاف کارروائی ہے وہ کر دی جائے گی، لیکن کیا امریکہ اس کی پوزیشن میں ہے؟ جی دیکھیے، جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں ویسے بھی اگر آپ دیکھیں تو ان کا ایک پیٹرن ہے پچھلے 3-4 مہینے سے، اگر آپ دیکھیں وہ جمعہ اور ہفتے کو پیور دھمکیاں دیتے ہیں، اور منڈے ٹیوزڈے جب امریکہ میں اسٹاک ایکسچینج اور کروڈ آئل کا کام شروع ہو جاتا ہے منڈے ٹیوزڈے کو، تو پھر دھمکی ہلکی سی ہوتی ہے لیکن ساتھ ریکنسیلیشن کی بات بھی کرتے ہیں۔ اور بیسکلی جیسے آپ نے کہا، بالکل یہ بات بالکل ٹھیک ہے جی، کہ جو کمپلیکسٹی ہے اس ریجن کی، اس کمپلیکسٹی میں اب یہ جو نیو ایپیسوڈ ہے آف ایسکلیشن وہ ایڈ ہو گیا ہے۔ اور اب جو پہلے تھوڑا بہت اگر آپ دیکھیں تو یہ جو سیز فائر تھا، اور سیز فائر سے پہلے جب یہ تھا اور اس کے دوران میں بھی جب یہ جو گلف اسٹیٹس ہیں اس کے اوپر ایران جب ریٹیلیٹ کرتا تھا تو اس میں تھوڑا سا ایک اس کی کوئی توجیہ دی جاتی تھی، اس پہ کوئی سارٹ آف کنٹرول ریسٹرین تھا۔ لیکن اب اس پچھلے 3-4 دنوں میں تو اگر آپ دیکھیں تو وہ بھی ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو ایک لگ یہ رہا ہے کہ یہ دونوں کے دونوں جو ہیں ایسکلیشن ٹریپ کے اندر جا رہے ہیں۔ اچھا، ایسکلیشن ٹریپ میں ہوتا کیا ہے کہ جو آپ ایک پارٹی جو ہے وہ یہ سمجھتے ہوئے کہ دوسرے سے میں، کیونکہ اس وقت ایسی سچویشن ہے کہ سیز فائر ہے یا وار ہالٹڈ ہے، تو میں کچھ بینیفٹ گین کرنے کے لیے وہ تھوڑی سی اگریشن کرتا ہے۔ جو دوسری پارٹی ہے وہ سیکنڈ سٹیج میں اس کو جا کے ہاریزونٹلی سپریڈ کر دیتی ہے، جیسے کہ ایران سپریڈ کرتا ہے۔ اس کا جواب جو ہے وہ باقی جو گلف اسٹیٹ کی کنٹریز ہیں ان پہ اٹیک کر کے، ان کی جو امریکن فیسلٹیز ہیں اس کے اوپر اٹیک کر کے کر دیتے ہیں۔ اور پھر تیسری سٹیج میں ہوتا یہ ہے، جس کی طرف بہت تیزی سے یہ دونوں ملک اور یہ ریجن بڑھ رہا تھا، وہ سٹیج کے اندر جا کے پھر آل آؤٹ وار ہو جاتی ہے، اور آپ اس جو ایسکلیشن ٹریپ ہے وہ کلوز ہو جاتا ہے اور آپ اس کا نینڈرم میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہی صورتحال ہوتی ہوئی نظر آتی تھی۔ لیکن اب جس طریقے سے دیکھیں، ایران نے جس طرح سے یہ جو اس کے جو میزلز ہیں اس کے اندر بہت امپروومنٹ آئی ہے، وہ لیکوڈ فیول سے سالڈ پروپیلنٹ پہ چلے گئے ہیں، ان کا جو گائیڈنس سسٹم ہے وہ بہت بہتر ہو گیا ہے۔ اب شاید اس کو جی پی ایس کی ضرورت نہیں ہے، وہ شاید بائیڈو پہ چلا گیا ہے جو چائنیز گائیڈنس سسٹم ہے۔ پھر اس کے بعد اس طریقے سے اگر آپ دیکھیں تو ایک
स्प्रेड आउट बहुत हो गया। 70% तो अभी भी उनके, इवन बकौल अमेरिका के और एक एस्टिमेट के, उनके अभी भी जो फैसिलिटीज हैं मिसाइल लॉन्च करने की वो इंटैक्ट हैं। तो इतने हमलों के बाद 20,000 पहले हुए और कोई 3,000 अभी ये पिछले चंद दिनों में हो गए हैं, उसके बावजूद अगर आपकी कैपेबिलिटी इंटैक्ट है तो इसका मतलब है कि आपने जो स्ट्रेटेजिक डेप्थ है या जो आपने डेटरेंस है वो थ्रू ज्योग्राफी हासिल की हुई है। यानी आपने अपने एसेट्स को इतना स्प्रेड किया हुआ है कि उनको लोकेट करना मुश्किल है। तो आपने एक्चुअली यू आर प्लेइंग ज्योग्राफी विद द टेक्नोलॉजी एंड विद द हुब्रिस ऑफ अ सुपर पावर, एक इस तरह से स्प्रेड आउट करके और दूसरा स्टेट ऑफ हॉर्मस को यूज करके। तो मैं समझता हूँ जी कि इस वक्त अगर आप इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ डेविड एंड गोलियत देखें तो जो ईरान है वो अपने कार्ड अपनी स्ट्रेंथ को सामने रखते हुए, अपनी वल्नरेबिलिटीज को सामने रखते हुए बहुत ही इफेक्टिवली प्ले कर रहा है। तो अमेरिका को जो नेगोशिएशंस हैं, जो दोबारा से ये मामलात हैं, इन पे बातचीत मेरे ख्याल में उसको करनी पड़ेगी। और इसीलिए ये जो सेकंड राउंड जिसकी बात भी हो रही है, यानी सेकंड राउंड विद इन इस पीरियड की बात कर रहा हूँ, उसके अंदर अब जो शुरू होने को जा रहा है जिसमें 10 दिन का ये सजेस्ट किया जा रहा है कि एक इमीडिएटली हॉस्टिलिटीज और सीज फायर के ऊपर सीज फायर दोबारा कर दिया जाए और इस्लामाबाद में इसके ऊपर बैठ के बात हो, जिसके लिए प्रॉब्ली आज रात को किसी वक्त जो ईरानियन फॉरेन मिनिस्टर हैं वो भी आ रहे हैं, क्योंकि दोनों में ट्रस्ट डेफिसिट है ईरान और यूएसए के अंदर, बल्कि ट्रस्ट डेफिसिट नहीं कि ट्रस्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो उस चीज को जो पूरा करने के लिए द कंट्री जो कि जिसने अपना किरदार अदा किया है वो पाकिस्तान है, और पाकिस्तान पे ट्रस्ट ईरान का भी है, पाकिस्तान पे ट्रस्ट यूएसए का भी है। तो आई थिंक यही हल है जी, क्योंकि अगर यहाँ से ये हम खुदा ना खास्ता आगे गए तो ये स्पिरल आउट हो जाएगा। ऑलरेडी एक रीजनल वॉर में कन्वर्ट हो चुका है। इट इज नो मोर अ वॉर बिटवीन ईरान एंड यूएसए, इट इज ऑलमोस्ट अ वॉर जिसने पूरे के पूरे वेस्ट एशिया को और इससे बियॉन्ड के रीजन को भी अपनी लपेट में ले सकता है। तो ये एक सूरत हाल है। तो मैं समझता हूँ जी कि ये इसके अलावा कोई और चारा नहीं है। बिल्कुल, ये एक बड़ी अहम तरीन चीज़ है, जारी बात है। अच्छा, गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शाज़िया चीमा साहिबा, इसको अगर हम एनालाइज करें कि वे फॉरवर्ड, क्योंकि जंग तो अल्टीमेटली मसले का हल नहीं है, लेकिन ये जंग अब फैलती हुई भी नज़र आ रही है। इन वन वे कुवैत पर ईरान के जो अटैक्स हैं, फिर हौसीज़ की तरफ से अबनाए बाबुल मंदब की बंदिश का खदशा भी मौजूद है। तो अगर तो ये जंग गॉड फॉरबिड एक रीजनल वॉर में कन्वर्ट हो जाती है तो फिर इसके क्या असरात होंगे? फिर क्या ये रोक भी पाएगा कोई, या फिर बात आगे निकल जाएगी? ये ऑलरेडी रीजनल वॉर तो बन चुकी हुई है। इसके अंदर लेबनान इसमें शामिल है, आप फ़लस्तीन का मसला इसमें शामिल कर ले, यमन जो है वो इसमें शामिल है, गल्फ के ऊपर जो है वो अटैक हो रहे हैं, सीरिया जो है वो इस दफ़ा वो भी शामिल हो गया, इराक शामिल है, जॉर्डन शामिल है। तो रीजन तो इसके अंदर इन्वॉल्व है ही, और जिन ममालिक के जो हैं वो डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट का हिस्सा नहीं है, वो मीडिएशन के लिए जो है वो इसका पार्ट बने हुए हैं। तो ये सिर्फ ईरान की जंग नहीं है, और ईरान को भी ये सोचने की ज़रूरत है कि ये एक पूरे रीजन जो है उसके अंदर फैली हुई आग है, और उसको उस रीजन को साथ लेके चलना हो। इसीलिए मैं बार बार यही अर्ज करती हूँ कि ईरान जो है उसको अपने नैरेटिव और रिटोरिक पे एटलीस्ट जो है वो काम करे। अपनी फिलॉसफी और डॉक्ट्राइन ठीक है, वो जो की है उसको रखें, लेकिन एक जो आपके ऑप्टिक्स होते हैं, आपके नैरेटिव होते हैं, उसके अंदर वो एटलीस्ट जो है वो इंटीग्रेशन और एसिमिलेशन का पॉइंट लेकर आएँ। आज़रबाईजान के साथ अपने रिलेशन को बेहतर करें, तुर्की का जिक्र अपने मीडिया पे बेहतर तरीके से करवाएं, गल्फ का मजाक उड़वाना बंद करें। इवन के फ्यूनरल जैसी जो एक सोबरिंग एक इवेंट होता है, उस पर अगर आप चीज़ों को पोलिटिसाइज कर रहे हैं और पुरानी आयात चुन चुन कर जो हैं मुख्तलिफ मुल्कों पे मुख्तलिफ अंदाज से वो उनकी तिलावत करवा रहे हैं, तो आप चीज़ों को पोलिटिसाइज कर रहे हैं, और इस बात को फिर आप भूल रहे हैं कि ये खिता आपके साथ इसलिए खड़ा हुआ है कि आपके ऊपर एक जंग मुसल्लत हुई है, और वो वॉर जो है वो एग्रेशन की है और वो नाहक है। मगर उस नाहक में हक ये भी नहीं है कि
گلف جو آلریڈی آپ سے محبت کا شکار نہیں ہے، اس کی آپ سے آلریڈی ریزرویشنز ہیں، اور وہ ایک سیکیورٹی امبریلا کے انڈر ہیں، اور ان کا تمام سیکیورٹی آرکیٹیکٹ کی بنیادی وجہ اس کے کور کے اندر، اس کے سینٹر پوائنٹ میں ایران کا ایک سٹرکچرل تھریٹ کے طور پر پیش ہونا ہے، تو پھر آپ یہ بات نہیں بھول سکتے ہیں کہ جی گلف کے کنٹریز راتوں رات جو ہیں وہاں سے بیسز ہٹوائیں نہیں تو ہم ان پہ دھڑا دھڑ حملے کرتے رہیں گے۔ گلف کے پاس بیسز ہیں کیونکہ ایران جو ہے خود کو ہمیشہ سے ایک تھریٹ کے طور پر نہ پیش کرنے میں کبھی کامیاب نہیں رہا، تو وہ تھریٹننگ رہا ہے، آج بھی تھریٹننگ ہے۔ گلف کے وہ کنٹریز جو نیشن سٹیٹس ہیں، ماڈرن نیشن سٹیٹس، ان کے پاس ایک فساد اور ایک الوژن کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، اور وہ الوژن ان کا جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گیا ہے کہ وہ سیف ہیں، وہاں لگژری ہے، وہ سیکیور ہیں، آپ کا پیسہ، آپ کی انویسٹمنٹ وہاں سیکیور ہے، اس چیز کے اوپر یہ ساری ان کی لائف لائن ہے، یہ ان کی آکسیجن ہے۔ تو اس جنگ نے کیا ان کو کس طریقے سے ایکسپوز کیا ہے کہ ان کے پاس پینے کا پانی نہیں ہے، ڈی سالینیشن پلانٹ آپ اس پہ اٹیک کرے تو ان کے پاس میٹھا پانی اویلیبل نہیں ہے، آپ ان کے راستے بند کر دیں تو بنیادی خوراک جو ہے وہ خود نہیں پیدا کر رہے ہیں، کچھ اگا نہیں رہے ہیں، تو اب وہاں پہ انویسٹر کیا لینے آئے گا، اور انویسٹر جو ہے وہ تو کسی کا سگا نہیں ہوتا۔ تو گلف کے ساتھ جتنی زیادتی ہو رہی ہے، ایران کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ اس کے اوپر اگر حملے جو ہیں وہ ناجائز ہیں تو پھر اس کو انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل بنا لینے چاہیے، اور امریکہ کا حملے کا جواب امریکہ کو دینا چاہیے۔ امریکہ کے حملے کا جواب پہلے حملے میں آپ نے گلف کو دے دیا، گلف نے ریسٹرین کا بھی سامنا کیا، لیکن اب اگر بار بار آپ ان کو اسی طرح سے ایکسپوز بھی کرتے رہیں گے اور نقصان بھی پہنچاتے رہیں گے تو پھر تو جو اسرائیل چاہتا ہے وہ بالکل اس میں کامیاب ہو جائے گا کہ گلف کے جو سنی کنٹریز ہیں ان کا شیعہ ایران سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہی وہ چورن بیچتے ہیں، اسی چورن کو وہ لے کر پوری میڈیا کیمپین کرتے ہیں۔ تو ایران کے کندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، ساتھ میں ایران کو ہمارے بارے میں سوچنا چاہیے، جنہوں نے، ٹھیک ہے کہ ہم ایک سیکیورٹی فریم ورک پہ کام کر رہے ہیں جو کہ بہت براڈر سپیکٹرم کی چیز ہے، ہم ایک ریجنل فریم ورک پہ کام کر رہے ہیں، ایران جو ہے اس کا ایک پوائنٹ یا ایک جوائنٹر ضرور ہو سکتا ہے، مگر ہم ایران کا پرابلم سالو کیے بغیر کہیں بھی آگے نہیں چل سکتے۔ چائنا کی اقتصادی ترقی رک جائے گی، رشیا کا جو ہے وہی پرابلم وہیں کا وہیں ٹکا رہے گا، تو یہ نہ تو کوئی مسلم امہ کا مسئلہ ہے، یہ گلوبل ساؤتھ کا مسئلہ ہے، یہ دو سسٹمز کی جنگ ہے، یہ یونی پولیرٹی اور ملٹی پولیرٹی کی جنگ ہے، اس کے اندر ہم ہاریں گے تو بھی اکٹھے ہاریں گے، جیتیں گے تو بھی اکٹھے جیتیں گے۔ تو ایران جب بھی کوئی فیصلہ کرے اس کو یہ سوچنا پڑے گا کہ وہ اپنا جغرافیہ نہیں بدل سکتا ہے، پڑوسی نہیں بدل سکتا ہے، ریجن نہیں بدل سکتا ہے، تو ان کو تو ساتھ لے کر ہی چلنا پڑے گا۔ اب اگر وہ حملے کر رہے ہیں گلف کی ویسلز کے اوپر اور اس کا جواز یہ دے رہے ہیں کہ ہم نے اپنے سروائیول کے لیے اپنی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو ڈی سینٹرلائز کر دیا، تو یہ بہت اگین ملٹریلی یہ بہت رسکی ہے، ان کے لیے کام کر گیا ہے، کیونکہ ان کی کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو ہے وہ ڈائریکٹ ٹارگٹ پہ تھے، تو انہوں نے اس کو ڈی سینٹرلائز کر دیا، تو جو ایریا کمانڈرز ہیں وہ اپنی ڈسکریشن استعمال کرتے ہیں۔ اب وہ ان کی ہلکی سی غلطی جو ہے وہ اس پورے ریجن کو دوبارہ آگ میں جو ہے اس نے دھکیل دیا کہ ایک کمانڈر نے ڈیسائیڈ کیا کہ 3 جہاز جو ہیں وہ ایک سعودی عربیہ کا، ایک بحرین کا اور ایک قطر کا فلیگ شپ جو ہے وہ کیوں سنیک آؤٹ کر رہے ہیں، اس بات کو اگنور بھی کیا جا سکتا تھا، لیکن اس ایک فرد واحد نے ڈیسائیڈ کیا کہ بغیر اپنا جو ہے، کیونکہ اس کے پاس اتھارٹی تھی تو انہوں نے اٹیک کر دیا۔ اب یہ اٹیک کے سلسلے اگر اسی طرح جاری رہیں گے تو گلف کنٹریز جو ہیں ان کی اکانومی کو جتنا نقصان ہو رہا ہے وہ میڈیا پہ نہیں دکھا رہے ہیں، کیونکہ جتنا وہ میڈیا پہ آ کے دکھائیں گے انویسٹر اتنا ان سے بھاگے گا۔ تو جو لوگ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، آپ یوں سمجھیں کہ گلف کی جو فیوچر ہے، جو ان کے ویژنز ہیں، وہ تباہ و بربادی کے دھانے پر لا کر کھڑے کر دیے، جو کہ سارے کے سارے ایک نیریٹو کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں۔ وہ کوئی سیولائزیشنل سٹیٹس تو نہیں ہے ہماری طرح، ہم کہیں جی کہ ہماری 7000 سال کی سیولائزیشن ہے، بڑی دفعہ ہم ختم ہوئے، بڑی دفعہ ہم بنے، بڑی دفعہ ہم نے فتح دیکھی، بڑی دفعہ ہم نے شکست دیکھی، میٹھا پانی ہے ہمارے پاس، ہم ایگریگیرین سوسائٹی ہیں، بالکل 7000 سال سے نہیں مٹے تو کیا آگے مٹیں گے؟ وہ یہ نہیں کہہ سکتے، یہ ان کے پاس ہے بھی نہیں۔ وہ ایک ایسی گلف ہے، وہ ریت کا صحرا ہے جہاں پہ سیولائزیشن کبھی بھی نہیں رہی ہے۔ سیولائزیشن اس گلف سے ہٹ کر لوانت میں رہی ہے جو کہ جی سیریا عراق کا علاقہ ہے، یا یمن کی طرف رہی ہے، تو وہ تو اس صحرا کو آباد کرنے میں کامیابی صرف سپرفیشلی 19ویں صدی میں اس لیے ہوئے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہو گئی ہیں، کچھ ترقی ایسی ہو گئی ہے جی کہ وہ وہاں گھر آباد کرنے کے قابل ہو گئے ہیں، جو ان کا بھرم چکنا چور ہو گیا ہے۔ اب آگے
اگر ایران اسی ضد پر اڑا رہتا ہے کہ اسے کوئی حتمی شکست یا فتح چاہیے، اور امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کے ٹھیک ایجنڈے پہ رہتا ہے کہ اسے ایران کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا ہی ہے اور اگلا ٹارگٹ اس کا چائنا ہے، ایران اس کے لیے بہت بڑا ایک لنچ پن بن گیا ہے، تو آپ دیکھیں کہ یہ مسئلہ اسی طرح لنگر آن کرتا رہے گا، اور فار ڈیکیڈ جو ہے یہ وار صحیح، پیس کی جو ایک عجیب قسم کی اگلی سچویشن ہے یہ چلتی رہے گی۔ یہ ایسے ہی چلتی رہے گی۔ اسی پہ عابد لطیف صاحب آپ کے کنکلوڈنگ ریمارکس ضرور لوں گا کہ وے فارورڈ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے اگر ایک ریئلسٹک اپروچ ہم اپنائیں؟ امریکہ اور ایران جو ہیں ظاہری بات ہے ایک آل آؤٹ وار کی طرف جاتے ہیں تو دونوں کا اپنا بھی نقصان ہے، تو حل آخر کیا نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں جی، حل سے اگر ہم حل کی بات کریں تو پہلے تو ہمیں 2-3 جو ریئلٹیز ہیں ان کو ایڈمٹ کرنا پڑے گا۔ سب سے پہلے ریئلٹی تو یہ کہ اسٹیٹس کو اینٹی اب اس کا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس وار کے بعد اس ریجن کا اور جو ایران کی جو پوزیشن ہے اور جو مڈل ایسٹ کی پوزیشن ہے اسپیشلی گلف اسٹیٹس کی، وہ بالکل چینج ہو گئی ہے۔ وہ ایک ایسی جیو پولیٹیکل ریئلٹی ابھری ہے جو کہ اب واپس نہیں جا سکتی۔ ناؤ دس از دا سچویشن۔ دوسری چیز یہ ہے کہ دنیا میں 17 کے قریب چوک پوائنٹس ہیں، اور ان میں سے ہمیشہ کہا جاتا تھا کہ جو اسٹیٹ آف ہارمز ہے وہ بہت خطرناک جگہ پہ لوکیٹڈ ہے، اور ایران نے جو اب اس کا اسٹیٹس ایکوائر کر لیا ہے اس کو ایز اٹس اون نیشنل ٹیریٹری، یہ بھی واپس نہیں ہو سکتا۔ اور تیسری ریئلٹی یہ کہ اسرائیل جو کہ ایک اسپوائلر ہے، بلکہ اسپوائلر نہیں بلکہ سیبٹیئر ہے، جو کہ سیبٹاج کرتا ہے، خالی اسپوائل نہیں کرتا، وہ بھی اپنی حرکتوں سے واپس نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس کا جو پولیٹیکو اسٹریٹجک آبجیکٹو ہی کیوس اور ان ساری سٹیٹس کو ایران تک فیلڈ سٹیٹ میں کنورٹ کرنا ہے، بلکہ خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے پاکستان کو بھی وہ اس میں کنسیڈر کرتا ہے، اور انڈیا کے تھرو وہ یہ کرنا چاہتا ہے۔ تو یہ 3 تو ریئلٹیز ہیں، اور چوتھی ریئلٹی یہ ہے کہ یہ جو ریجن ہے یہ بیک واٹر ہے، یہ بیک یارڈ ہے 2 سپر پاورز کا، جس میں رشیا ہے اور چائنا ہے، اور 4 نیوکلیر پاور کا۔ اس کمپلیکسٹی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جی یہ ریئلائز کرنا چاہیے جتنے بھی اس کے اندر اینٹاگونسٹ ہیں یا پروٹاگونسٹ ہیں کہ وہ اگر اس سچویشن کو مزید خدا نہ خواستہ کمپلیکسٹی کی طرف لے کے جائیں گے تو یہ پھر اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت جتنے بھی دنیا کے جو میر شائمر دیکھ لیجیے، آپ جیکسن کو دیکھ لیجیے، آپ جتنے بھی لوگ آ کے کمنٹ کرتے ہیں ڈیفینس کے اوپر، جیو پولیٹکس کے اوپر، وہ سب یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ کانفلکٹ ہے 21 سینچری کا جو کہ 3rd ورلڈ وار میں اسپائرل کر سکتا ہے۔ تو یہ اتنی کمپلیکسٹی کے ساتھ میں سمجھتا ہوں جی کہ جو بھی ایک دوسرے کو جو نیگوسیشن کا اصول ہوتا ہے، جس میں ایک دوسرے کو آپ تھوڑی اسپیس دے کے تھوڑی بات چیت کر کے آپ چیزوں کو اگر نارملسی کی طرف لے جائیں تو بہتر ہے، ادروائز آلریڈی اٹ از اے ریجنل وار، اٹ از نو مور اے وار بٹوین 2 کنٹریز اور بٹوین ایران اور اسرائیل اور ایران اینڈ USA، اٹ از آلریڈی اے ریجنل وار۔ بالکل، آپ کا نقطہ آ گیا۔ بہت بہت شکریہ عابد لطیف صاحب اور شازیہ چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود۔ اسی کے ساتھ مخدوم شاہب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔